بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے وائی فائی کی سپیڈ کو کیسے بڑھا سکتے ہیں. جی ہاں فرینڈس, آپ بہت ہی زیادہ حد تک سپیڈ کو بڑھا سکتے ہیں. فرینڈس, ایک بہت ہی کمال کی اپلیکیشن مجھے ملی ہے. کاش یہ پہلے مل جاتی, آپ لوگ کہیں گے کہ یار راشد بھائی پہلے بتا دیتے, لیکن فرینڈس یہ جو اپلیکیشن ہے یہ مجھے آج ہی ملی ہے, تو میں نے سمجھا آپ دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کر دوں میں. تو فرینڈ, آپ نے اس میں تین کام کرنے ہیں. پتہ ہے کیا کام کرنے ہیں تین؟ آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے فرینڈ, اس میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں, آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے. یہاں پہ کلک کرنے کے بعد فرینڈ اس طرح سے پیج اوپن ہو جائے گا. آپ نے یہاں سرور آپ دیکھ رہے ہیں لکھا ہوا, آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے. سرور پر آپ جیسے ہی کلک کریں گے فرینڈ, اس طرح سے آپ کے سامنے پیج اوپن ہو جائے گا. آپ نے یہاں اسے فاسٹ پہ کلک کر دینا ہے, یا دیکھ رہے ہیں آپ نے یہاں ٹک مارک کر دینا ہے. آپ کا پہلا کام تو یہ ہو گیا. اب دوسرا کام آپ کا کیا ہے فرینڈ؟ پھر آپ نے یہاں پہ آ جانا ہے نیچے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں موڈ لکھا ہوا ہے, تو فرینڈ آپ نے یہاں موڈ پہ کلک کر دینا ہے. تو فرینڈ یہ آپ دیکھ رہے ہیں موڈ, تو آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے. آپ جیسے یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ نے اسے سٹریم پر ٹک مارک کر دینا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے دو کام تو ہو گئے. تو فرینڈ آپ کا تیسرا کام کون سا ہے؟ تیسرا کام آپ کا یہ ہے کہ فرینڈ آپ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں میری, آپ نے اس کو کر دینا ہے جلدی سے لائک. تو یار کر دیں جلدی سے لائک. تو چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ گھنٹی کو دبا کر اوپر آل کے آپشن پر بھی ضرور کلک کر دیں. میں اسی طرح ڈیلی نیو ویڈیو مزے کی ویڈیو جو آپ کے لیے یعنی کہ بناتا رہتا ہوں اور اپلوڈ کرتا رہتا ہوں, تو آپ کو یعنی کہ چاہیے کہ آپ میرے چینل سے جڑے رہیں مزید اسی طرح ویڈیوز کے لیے. تو فرینڈ تیسرا کام یہ ہے کہ آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے. سوری, یہاں پہ نہیں, آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے. اب جیسے یہاں پہ کلک کریں گے آپ نے چند سیکنڈ ویٹ کر لینا ہے, یہ یعنی کہ آن ہو جائے کنیکٹ ہو جائے. تو میں آپ کو پھر بتاتا ہوں اگلی بات. تو فرینڈ یہ کنیکٹ ہو رہا ہے, ہو جا. تو فرینڈ یہ کنیکٹ ہو چکا ہے, یا دیکھ رہے ہیں آن اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کنیکٹڈ. تو فرینڈ یہ کنیکٹ ہو چکا ہے. تو اب آپ اپنی وائی فائی کی سپیڈ کو چیک کریں فرینڈ. لوگ پوچھتے رہ جائیں گے کہ یار یہ کیسے کیا, تو یہ کیسے کیا؟ یہ بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے فرینڈ. اس کی مدد سے آپ اپنی وائی فائی کی سپیڈ کو دوگنا بڑھا سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے فرینڈ. آپ نے اسے ڈاؤن لوڈ کہاں سے کرنا ہے؟ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں میری, اس کے ٹائٹل پہ کلک کر کے نیچے ڈسکرپشن سے اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. میں نے لنک دے دیا ڈسکرپشن میں, جلدی سے جا کر اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں. تو اوکے فرینڈس, آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. تو مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں, اور ویڈیو کو اپنے اور دوستوں کے ساتھ بھی واٹس ایپ میسنجر اور فیس بک پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا تو بالکل ہی مت بھولیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور نیو ویڈیو کے ساتھ. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.